Assalamu alaikum students, how are you? Hope you will be fine inshallah. Let's come to the lesson. All of you open your books, page number 48. Students, this is unit number 6 and the chapter is Natural Resources of South Asia. Natural resources हम पढ़ रहे हैं साउथ एशिया के, और इसमें हम टॉपिक पढ़ रहे थे एग्रीकल्चर से रिलेटेड, और आज वीडियो लिंक में इशू की वजह से वीडियो आपको सेंड नहीं कर सकी, तो मैंने आपको होम टास्क सेंड कर दिया था. वो जो होम टास्क मैंने आपको दिया उसको मैं अब शॉर्ट, कल तो पूरा लेक्चर ही रिकॉर्डेड था, लेकिन आपका होम टास्क जो आपको दिया गया क्वेश्चन मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर क्लियर कर देती हूँ. ये क्वेश्चन था आपको इरिगेशन से, एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स हैं वो आपने बयान करने थे. मेजर प्रॉब्लम्स ऑफ एग्रीकल्चर इन साउथ एशिया आर लॉस ऑफ लैंड, स्केर्सिटी ऑफ वाटर एंड पॉवर्टी. 3 बड़े मसाइल हैं जो एग्रीकल्चर को फेस करना पड़ते हैं. वो लॉस ऑफ लैंड है, यानी जमीन का जाया होना है, स्केर्सिटी ऑफ वाटर है, पानी कम हो जाता है, और उसके अलावा पॉवर्टी है यानी गुर्बत. लॉस ऑफ लैंड से समटाइम्स दिस लॉस ऑफ लैंड हैपन्स व्हेन फर्टाइल सॉइल लूजेज इट्स क्वालिटी. लॉस ऑफ लैंड से मुराद ये है कि अक्सर जमीन अपनी जो जरखेजी है वो उसकी जाया हो जाती है, खत्म हो जाती है, और समटाइम्स दिस मे हैपन ड्यू टू नेचुरल कॉज. फॉर इंस्टेंस इफ अ रिवर चेंजेस इट्स कोर्स, अक्सर ये जो है वो इस वजह से होती है कि कुदरती इसकी एक रीजन होती है, और वो रीजन ये होती है कि दरिया अगर अपना रुख चेंज कर लेते हैं, अपना रास्ता बदल लेते हैं, और उस साइड पे पानी का बहाव कम हो जाता है, और जब पानी नहीं आता तो उसके साथ जरखेज मिट्टी भी नहीं आती, और पानी की कमी की वजह से उसकी जरखेजी भी खत्म हो जाती है. तो इस तरह से लॉस ऑफ लैंड एक वजह है. सेकेंडली स्केर्सिटी ऑफ वाटर है, वो यहाँ से आपका आंसर था. स्केर्सिटी ऑफ वाटर इज ऑल्सो बिकमिंग अ मेजर इशू विद द इंक्रीज इन द पॉपुलेशन ऑफ साउथ एशिया. पानी की कमी एक बड़ा मसला बनता जा रहा है. वो किस वजह से? साउथ एशियन रीजन में आबादी का इजाफा तेजी से हो रहा है, और जितनी ज्यादा पॉपुलेशन होगी उतना पानी ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है, सो पानी जो है वो कम हो रहा है. इट्स वाटर रिसोर्सेज आर बिकमिंग इनसफिशिएंट, और पानी के जो जराए हैं वो कम होते जा रहे हैं, जखायर कम हो रहे हैं. एज अ रिजल्ट मैनी एरियाज आर नॉट बीइंग इरिगेटेड प्रॉपरली, और नतीजा ये है कि जब इंसानों को पानी पूरी तरह नहीं दस्तयाब है तो फिर फसलों को देने के लिए, सैराब करने के लिए भी पानी बहुत हद तक कम हो गया है. और थर्ड रीजन जो थी वो है पॉवर्टी, गुर्बत. ड्यू टू पॉवर्टी पीपल फ्रॉम विलेजेस इन साउथ एशिया आर मूविंग टूवर्ड सिटीज. दिस माइग्रेशन ऑफ पीपल अफेक्ट आवर एग्रीकल्चर एंड ऑल्सो इंक्रीजेस प्रॉब्लम ऑफ फॉर द सिटीज. अगर आपने रीडिंग की होगी प्रीवियसली तो यहाँ पे चंद इश्यूज हैं कि गाँव में सहूलियात मैसर नहीं है, स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल्स और बिजली गैस की भी सहूलतें नहीं है. इस वजह से लोग ज्यादातर जो है वो शहरों की तरफ आ रहे हैं, और शहरों में आने की वजह से जब जाहिर है कि किसान गांव में नहीं होगा तो फसलें नहीं उगाएंगे ज्यादा से ज्यादा, और उसके साथ साथ शहरों में आ रहे हैं तो बहुत ज्यादा आबादी शहरों में बढ़ने की वजह से शहर में भी मसाइल पैदा हो रहे हैं. तो इस तरह ये 3 रीजंस हैं, 3 बड़े मसाइल हैं, प्रॉब्लम्स हैं जो एग्रीकल्चर को फेस करना पड़ते हैं. ये आपका होम टास्क था, उम्मीद है आपने आज कर लिया होगा कॉपी पे काम. नेक्स्ट टॉपिक है लाइव स्टॉक, पोल्ट्री एंड फिशरीज. लाइव स्टॉक कहते हैं मवेशियों को. मवेशी में जो है गाय, भैंस, बकरियां, भेड़ वगैरह ये सब चीजें शामिल हैं. पोल्ट्री कहते हैं मुर्गी को, और फिशरीज है माहीगीरी यानी कि मछलियां पकड़ना. लाइव स्टॉक मीन्स शीप, गोट्स, काउज, बफलोज, कैमल्स एंड यॉक्स यूजुअली केप्ट ऑन अ फार्म. ये तमाम मवेशी जो किसी एक फार्म पर इकट्ठे किए जाते हैं, रखे जाते हैं, पाले जाते हैं, और फिर उनकी जो गोश्त है, स्किन है, या फिर उसका जो कुछ जो है वो गाय भैंस वगैरह दूध के लिए, बकरी, ये सब इन सारी जरूरियात और खुराक की जरूरतें पूरी करने के लिए फार्म पर मवेशी पालने का एक जो है वो ऑक्यूपेशन है, पेशा है ये. दीज एनिमल्स प्रोवाइड मिल्क, मीट एंड वूल. इन तमाम जानवरों से दूध भी हासिल होता है, गोश्त हासिल होता है. इसके साथ साथ वूल, ऊन भी, उनकी स्किन से, उनके पर जो भेड़ें होती हैं इनसे खास तौर पर जो हासिल होता है, इनके बाल उतारे जाते हैं और वूल हासिल होता है. इसके साथ साथ जो इनकी स्किन है उससे लेदर बनाया जाता है. लेदर इज ऑल्सो मेड फ्रॉम द हाइड, स्किन ऑफ these animals.
ہائٹ کہتے ہیں اسکن کو. جو یہ جانور ہیں بھیڑ بکری گائے وغیرہ بفلوز ہیں کیملز ہیں ان سب کی اسکن سے کھال سے جو ہے وہ لیدر تیار کیا جاتا ہے. سم ایریاز ان ساؤتھ ایشیا آر فیمس فار دیئر لائف اسٹاک سچ ایز راجستھان ڈیزرٹ تھر ڈیزرٹ جو ہے ان انڈیا اینڈ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو تھر ڈیزرٹ ہے انڈیا میں اس ڈیزرٹ کو جو جتنا پارٹ لگتا ہے وہ راجستھان کہلاتا ہے. سو ان خاص طور پہ یہ علاقے مشہور ہیں لائف اسٹاک فارمنگ کے لیے مویشی پالنے کے لیے. However, slaughtering of cows is prohibited in India for religious reasons. تاہم بھارت میں گائے کو ذبح کرنا جو ہے سلاٹرنگ کہتے ہیں ذبح کرنا جو ہم مسلمان ذبح کرتے ہیں نارملی اس کا گوشت کھانے کے لیے اور اس کی اسکن وغیرہ یوز ہوتی ہے لیکن اور عید الاضحیٰ پہ جو ہے وہ قربانی کے لیے گائے کی قربانی کی جاتی ہے ذبح کیا جاتا ہے. تاہم بھارت میں اٹ از پروہیبٹڈ ممنوع ہے وہاں پر گائے ذبح کرنا کیونکہ ریلیجیس ریزن کیونکہ وہ گائے کو مذہبی طور پر ان کے مذہب کے مطابق وہ اپنی ماں کے طور پر سمجھتے ہیں ماں سمجھتے ہیں سو وہ وہاں پر گائے ذبح نہیں کی جا سکتی. لائف اسٹاک از کیپٹ ان موسٹ ایگریکلچرل ایریاز سنس دیز اینیملز آلسو ہیلپ ان ایگریکلچر. زیادہ تر جو زرعی علاقے ہیں وہاں پر مویشی پالنے کا کام کیا جاتا ہے خاص طور پر اس لیے کہ جو زراعت کے کام ہیں موسٹلی وہ اس میں ہیلپ کرتے ہیں. ان مینی پارٹس آف ساؤتھ ایشیا دے آر یوزڈ فار پلافنگ دا فیلڈس اور ڈرائنگ دا واٹر فرام ویلز. ساؤتھ ایشیا کے جتنے بھی ممالک ہیں موسٹ ان میں علاقوں میں موسٹ ایریاز میں یوز کیے جاتے ہیں پلافنگ دا فیلڈس کھیتوں میں ہل چلانے کے لیے. یہاں آپ کو چھوٹی سی ایک پکچر نظر آ رہی ہوگی پریویس پیج پہ یہ دیکھیں یہ نظر آ رہا ہے یہ بیل یوز کیے گئے ہیں یہاں پر ان سے ہل چلایا جا رہا ہے کھیتوں میں مٹی کو سافٹ کرنے کے لیے. اسی طرح سے پانی کو اگر کنویں سے کھینچنے کے لیے وہ راؤنڈ ایک انہوں نے سسٹم لگایا ہوتا ہے بیل اور اس طرح سے وہ پانی کنویں سے نکالنے کے لیے یوز کرتے ہیں. However, people living in areas that do not receive enough water for growing crops depend more on livestock. جہاں جن علاقوں میں زیادہ بارش نہیں ہوتی اور وہاں پہ فصلیں نہیں اگائی جا سکتی تو وہ لوگ زیادہ تر مویشی پالنے کا کام کرتے ہیں. نیکسٹ ہے پولٹری. پولٹری فارمنگ مینس کیپنگ اینڈ ریپروڈیوسنگ چکن ان گریٹ کوانٹیٹیز فار دیئر ایگز اینڈ میٹس. مرغی پالنے کا جو کام ہے وہ زیادہ تر کس لیے کیا جاتا ہے انڈوں کے لیے اور چکن کا جو ہے مرغی کا گوشت کی وجہ سے یہ بھی بہت زیادہ فیمس ہے. اٹ از ویری لارج سورس آف انکم ان آل دا کنٹریز آف ساؤتھ ایشیا. جنوبی ایشیا کے جتنے بھی ممالک ہیں ان سب میں یہ پیسہ کمانے کا ایک اچھا ذریعہ ہے. ماڈرن ٹیکنیکس آف پولٹری فارمنگ ہیو ریزلٹیڈ ان دا پاپولیرٹی آف شیور چکن اور وائٹ چکن انٹروڈیوس ٹو دس ریجن ان دا 20th century. اس علاقے میں جو شیور چکن ہے یعنی جو وائٹ ہمیں مرغی نظر آتی ہے موسٹلی وہی ہم لوگوں کے گھروں میں کھانے میں استعمال بھی ہوتی ہے اور وہ جو دیسی مرغی ہوتی ہے جو کلرڈ ہوتی ہے وہ اب رجحان بہت کم ہو گیا ہے. نئی ٹیکنیک کی وجہ سے جدید ٹیکنیکس کی وجہ سے یہ فارمنگ جو ہے وہ شیور مرغی جو ہے وہ بہت تیزی سے پھیل رہی ہے اس کے فارمز بن رہے ہیں اور اسی مرغی کی گروتھ جو ہے وہ بہت زیادہ تیزی سے کیونکہ ہو جاتی ہے تو پھر وہ 20ویں صدی میں اس چکن کو زیادہ تر انٹروڈیوس کروایا گیا. اس کے بعد ہے جی فشریز ماہی گیری مچھلیاں پکڑنا. فشنگ از اے میجر آکوپیشن ان پاکستان انڈیا بنگلہ دیش سری لنکا اینڈ مالدیوز. ان 5 ممالک میں خاص طور پہ مچھلیوں کا کام مچھلی پکڑنے کا کام ماہی گیری کا بہت مشہور ہے اور سب سے بڑا آکوپیشن سمجھا جا سکتا ہے. ان بنگلہ دیش اٹ از ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ آکوپیشن. خاص طور پر بنگلہ دیش میں یہ بہت اہم پیشہ ہے. فش اینڈ رائس آر اسٹیپل فوڈ ان موسٹ پیپل ان دیٹ کنٹری. بنگلہ دیش میں خاص طور پہ زیادہ تر لوگوں کی جو سب سے اہم ترین خوراک ہے وہ مچھلی اور چاول ہے. اینڈ فش از آلسو ایکسپورٹڈ ان گریٹ کوانٹیٹیز اور بڑی ہی تعداد میں مقدار میں مچھلی جو ہے وہ ایکسپورٹ بھی کرتا ہے یہ ملک. ان پاکستان فشریز ہیو سفرڈ فرام لیک آف ڈیولپمنٹ. یہ پاکستان میں جو ہے اس پر زیادہ توجہ نہیں دی گئی زیادہ ترقی نہیں دی گئی اور ماہی گیری کا کام جو ہے وہ خاصا مشکل ہو رہا ہے. ڈیمز ہیو ریسٹرکٹڈ دا موومنٹ آف فش ان
دا ریورز جب ڈیمز بنا لیے ہیں تو اس کی وجہ سے دریاؤں میں مچھلیوں کی جو موومنٹ ہے، مچھلیوں کی آمد ہے، وہ کافی فرق پڑ گیا ہے کیونکہ دریاؤں میں پانی کم ہو گیا ہے اور ڈیمز کے ذریعے اس کو روک لیا جاتا ہے پانی کو، اور دریاؤں میں کم پانی آتا ہے. وائل پولوشن ان دا سی اینڈ لو کوانٹیٹیز آف فریش واٹر کمنگ فرام دا ریورز آر افیکٹنگ دا فش اینڈ ادر فارمز آف لائف ان دا سی. اور سمندر میں بھی ایک تو پولوشن بہت زیادہ ہو گئی ہے پانی گندا ہونے کی وجہ سے، فشز کی گروتھ کم ہو گئی ہے، اس کے ساتھ ساتھ دریاؤں سے کیونکہ پانی کم جاتا ہے. ڈیم بن گئے ہیں، ڈیم کی وجہ سے دریاؤں میں پانی کم ہے، اور دریاؤں میں پانی کم ہے تو وہ سمندر میں کم پہنچتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ مچھلی بھی وہاں کم جاتی ہے. سو اس وجہ سے پاکستان میں جو فشریز کا ہے آکوپیشن وہ کافی حد تک سفر کر رہا ہے. لہٰذا پاکستان اور کچھ ممالک میں تو ایگریکلچر ہی موسٹ امپورٹنٹ آکوپیشن ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ فشریز پر بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے. آج کے لیے اتنی ریڈنگ کافی ہے، اس کو پڑھیں سمجھیں. ایکسرسائز میں اس ٹاپک سے ریلیٹڈ کوشچنز نہیں ہیں، میں ایڈیشنل کچھ نوٹس بنا کے آپ کو سینڈ کروں گی اس حوالے سے. آج کا جو ہوم ٹاسک تھا پرابلمز ایگریکلچر کو جو پرابلمز ہیں وہ اس کے حوالے سے وہ آپ نے آج یقیناً کمپلیٹ کر لیا ہوگا، اسے آپ نے یاد بھی کرنا ہے. نیکسٹ ٹاپک انشاءاللہ اگلے لیسن میں پڑھاؤں گی. اللہ حافظ.